के लिए यकसां वो पीर व मुर्शिद थे। अभी अभी की बात है, हुजूर कायद मिल्लत अल्लामा असजद रज़ा ख़ान साहब हुबली तशरीफ़ लाए थे। अभी चंद महीनों कबल की बात है, मैं ख़ुद भी हाज़िर था। एयरपोर्ट में इस्तकबाल के लिए मैं हाज़िर रहा, तो हज़रत को मैंने गुलपोशी की और उसके बाद इस्तकबाल करके बाहर ले आए। तो हज़रत से मैंने अदबन यूँ अर्ज़ किया कि हुजूर आपका हुबली पहली मरतबा आना मुबारक हो। मेरे इल्म में तो यही था कि हुजूर असजद मियाँ साहब पहली मरतबा हुबली आए। हज़रत हुजूर ताजुश्शरिया तो कई मरतबा आए। ख़ुद एक बार मेरी दावत पर भी तशरीफ़ लाए थे। फ़ख्र अज़हर कॉन्फ्रेंस हुबली में हुई थी, उस वक्त हज़रत 2009 में तशरीफ़ लाए थे। असजद मियाँ साहब जब तशरीफ़ लाए तो मैंने ऐसे अखलाक़न कहा कि आपका पहली मरतबा हुबली आना मुबारक हो। तो असजद मियाँ साहब क़िबला अदमल्लाहु इक़बाल, उन्होंने कहा ना ना मौलाना, पहली बार नहीं, ये दूसरी बार आया हो। कहा कब आप आए थे? कहा आज से 35 साल पहले। कहा हम तो पैदा भी नहीं हुए थे। उन्होंने कहा मैं 35 साल पहले अब्बा के साथ आया था, हुजूर ताजुश्शरिया के साथ। ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ? फरमाते हैं कि मैं वालिद गिरामी हुजूर ताजुश्शरिया के साथ हुबली के लिए आया था आज से 35 साल पहले। तो वो सफ़र उन्होंने ख़ुद अपनी ज़ुबान से बताया कि वो सफ़र बड़ा कठिन था कि अब्बा मुंबई से चले थे एसटी बस में बैठकर, लाल बस में बैठ कर के नासिक तक आए थे। नासिक पहुंचने के लिए 8 घंटे लगे थे। 8 घंटे नासिक पहुंचे और नासिक पहुंच करके वहाँ से फिर दूसरी गाड़ी लिए, नासिक से फिर पूना वगैरह का सफ़र किए और वहाँ तक पहुँचने के लिए और 8 घंटे हैं। पूना से, ये आज के ज़माने में 200 किलोमीटर का फासला है। 8 घंटे लगे और उसके बाद पूना पे आकर के ना कोई गाड़ी थी, कुछ भी नहीं। दूसरा दिन था, हज़रत को मुंबई से निकले हुए गवर्नमेंट बस में सफ़र करते हुए। फरमाते हैं कि मैं अब्बा के साथ था, उस वक्त मेरी दाढ़ी मूंछ भी नहीं थी। दूसरा दिन आया और दोपहर हो गई। उस वक्त हुबली वालों को हमने बहुत इधर उधर से फ़ोन मिलाया तो वहाँ से बात आई कि अभी कोई गाड़ी भी नहीं आती है। आधा आप यहाँ से कोई गाड़ी करके आएँ, आधा हुबली वाले कोई गाड़ी लेकर के आएंगे। तो फिर वहाँ से कोई किराए की गाड़ी किए और वो बीच में 4 मरतबा रुकी ख़राब होकर हज़रत को लेकर के, और तकरीबन रात हो गई। रात के 12-1 बजे बीच रास्ते में रहे। हज़रत ने ख़ुद ही अपना सफ़र बताया और उसके बाद सुबह के करीब हुबली वालों की एक कार आई और वहाँ से उस कार में लेकर के दूसरी शाम को हुबली पहुँचे। कंटिन्यू 48 घंटे का सफ़र करके गए थे। 48 घंटे का सफ़र फरमाकर वहाँ किस लिए गए थे? तबलीग इस्लाम की खातिर, लोगों को इश्क़ रसूल का जाम पिलाने के लिए। ये लोग आज जो हमने देखा है हज़रत को प्लेन का सफ़र करते हुए, कुछ ऐसे बदबख्त हैं जो हुजूर ताजुश्शरिया के सफ़र को लेकर के सवाल करते थे। बड़े आरामदा उनके सफ़र होते हैं। तुमने उनकी जवानी को देखा कहाँ है कि किस किस जगह का कैसा वो सफ़र करते थे। उनके शहज़ादे गवाह हैं आज। 48 घंटे या 50 घंटे का सफ़र करके वो हुबली जैसे इलाके में गए हैं। वहाँ पर ऐसे लोग कि देहातों से लोग आए हुए, उन्हें तो वहाँ सलीका तक नहीं था। जिहालत आज भी बहुत भरी हुई है कर्नाटक के बहुत सारे इलाकों में। उन इलाकों में तबलीग इस्लाम फरमाया, लोगों को सुन्नियत का जाम पिलाया और कभी कभार वहाँ 8-8 दिन तक रुकते थे। जबकि यूपी वाले जानते हैं उन्हें साउथ का खाना रास नहीं आता है। साउथ और नॉर्थ का बड़ा फ़र्क है, शुमाल जुनूब का बड़ा फ़र्क है। वो सारे खाने भी बर्दाश्त करते, चाहे उस वक्त हज़रत को जो खाना दिया जाता, जिस घर में ठहराया जाता, ठहरते थे। इन बुज़ुर्गों का सिर्फ़ एक ही मकसद था कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को हर जगह आम किया जाए, मेरे आका की मोहब्बत को हर जगह फैलाया जाए। एक 2009 की बात है, जब मैंने हज़रत को दावत दिया था, उस वक्त तो कसीर मशागिल थे, बाहर के सफ़र, हर जगह के सफ़र। मैंने सिर्फ़ एक बात कही थी कि हुजूर यहाँ पर कादियानियत फैल रही है, गांव-गांव में कादियानी आ रहे हैं, आपकी ज़रूरत है। उसी वक्त हज़रत ने कहा किसी से कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं, मैं आता हूँ, जो तुम तारीख़ तय करो उसमें सारी टिकट बनो। मैंने टिकट बनाए, मैंने पोस्टर बनाए, ये सारी चीज़ें। मैं तालिब इल्मी के ज़माने में मैं सोचता हूँ बड़े बड़े लोग मौजूद थे,
لیکن حضرت ایک بچے کی بات پر اتنا لمبا سفر کیا، دلی سے ممبئی، ممبئی سے بلکہ اس وقت غالباً بنارس بھی گئے تھے، وہاں سے پھر ممبئی، ممبئی سے پھر ہبلی کا سفر، یہ تمام سفر صرف ایک بات پر، ایک بچہ بلایا ہے، لیکن کس بات پر کہ قادیانیت کا یہاں پر زور پکڑ چکا ہے اور یہ پھیل نہ جائے، یہ فکر امت ہوا کرتی تھی ان بزرگوں کی۔ آج لوگ اپنے ایک گوشے میں بیٹھ کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دین کا بہت بڑا کام کی، ان بزرگوں کی محنت اور ان کی قربانیوں کو ہم میں سے کوئی پہنچ نہیں سکتا۔ جس کے پوری دنیا میں نعرے لگائے جا رہے ہیں اور قیامت تک کے لیے لگتے رہے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ نظر ہم سب کی نگاہوں میں اس وقت ہے، واہ واہ واہ، اس کا نور نظر ہم سب کی نگاہوں میں اس وقت ہے۔ الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ۔ وہی چہرہ ہے، وہی انداز ہے، وہی جسم ہے، وہی اسٹائل ہے۔ آپ دیکھیں اللہ ذات گئی، واہ واہ واہ، ذات گئی لیکن فیضان چھوڑ گئی، ذات گئی بظاہر لیکن فیضان چھوڑ گئی۔ یہ فیضان ایسا فیضان ہے جو یکے بعد دیگر قیامت تک کے لیے ختم نہیں ہے۔ چلنے والوں کے ان سے جلنے والوں کے کل ہو گئے سچے رضا، اچھے رضا، ہم سب کے رضا، رضا کی شمع فیروز اور انشاءاللہ تعالی جل شانہ قیامت تک کے لیے انشاءاللہ شاد رہے گی، آباد رہے گی، روشن رہے گی، اور اسی کی روشنی میں اہل سنت والجماعت کا بیڑا پار انشاءاللہ۔ ہمارا مرکز بریلی تھا، ہمارا مرکز بریلی ہے، ہمارا مرکز قیامت تک کے لیے بریلی ہی رہے گا انشاءاللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ دیکھیں اس صورت میں اس صورت کو دیکھیں جس صورت پر میں باری تھا، اللہ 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 اللہ، اس صورت میں وہ صورت دیکھیں، اس جلوے میں وہ جلوہ دیکھیں، اس انداز میں وہ انداز دیکھیں، اس جھلک میں وہ جھلک دیکھیں، اس مجسمے میں وہ مجسمہ دیکھیں جس پر ہم قربان تھے، باری تھے، نچاور تھے۔ وہی تو تنہا شیخ الاسلام والمسلمین تھا، وہی تو تنہا قاضی القضات فی الہند تھا، وہی تو تنہا ہم سب کے دھڑکتے ہوئے دلوں کی جان قطب تھا، جو حضور تاج الشریعہ کے نام قدس سرہ العزیز کے جانا اور پہچانا اور مانا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ سیدنا امام احمد رضا خان فاضل بریلوی سے، سرکار سیدنا مفتی اعظم عالم اسلام سے، سیدنا سرکار تاج الشریعہ بدر الطریقہ سے، اب سرکار سیدنا تاج الشریعہ بدر الطریقہ کی ذات کو دیکھیں۔ پریشان مت ہونا، لوگ بڑے خوش ہو رہے تھے کہ شہزادیاں ہیں، لیکن رب کی رحمت نے اس قدر دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمایا کہ دیا بھی تو اسجد دیا۔ یہی سے پتا چل گیا کہ جس کو ہم فالو کرتے ہیں، یہی سے پتا چل گیا کہ جس کو ہم مانتے ہیں، یہی سے پتا چل گیا جو قاضی القضات فی الہند تھا، یہی سے پتا چل گیا جو ہمارے مرکز عقیدت تھا، یہی سے پتا چل گیا جس کو پوری دنیا سنیت سیدنا حضور تاج الشریعہ بدر الطریقہ کہا کرتی ہے، اس کی دعاؤں میں کتنا پاور ہے۔ یہیں سے پتا چل گیا، جس دن پیدا ہوئے اسی دن پتا چل گیا کہ اب فکروں کا پہاڑ ان کے درمیان
اور شکر و احسان کا فضل و کمال ہم سب کے درمیان کہ سیدنا حضور تاج الشریعہ کے شہزادے آ گئے، زندہ ہیں تو ولی عہد ہیں، کلائی پکڑ کر کے بعد وصال نہیں قبل وصال قاضی بھی بنا دیا۔ اس وقت سارے لوگ دنیا بھر کے خوشخبری ماشاءاللہ پیش کر رہے تھے، مبارکباد پیش کر رہے تھے۔ عجب بات ہے کہ بہت اچھے سے مجھے یاد ہے کہ جب بریلی شریف کا قاضی بنایا گیا الحمدللہ، تو اس وقت کسی نے بھی کوئی بات کا تذکرہ نہیں کیا۔ اب کیوں؟ ارے وہ تو کل بھی روشنی میں تھے، تم تاریکی کا تذکرہ کر رہے ہو، ہم تو روشنی میں ہی کھڑا دیکھ رہے تھے۔ تم اندھیرے کا تذکرہ کر رہے ہو، ہم تو اجالے میں ہی دیکھ رہے تھے، ہے نا؟ تو الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ، جیسے ہم سیدنا حضور تاج الشریعہ بدر الطریقہ کو جانتے مانتے پہچانتے تھے، اسی وقت جس وقت حضور سیدنا تاج الشریعہ کی جگہ پر حضرت علامہ اسجد میاں صاحب قبلہ قائد ملت بیٹھے، ہم لوگوں کی نگاہ فوراً بدل گئی کہ اب الحمدللہ ہم ویسے ہی دیکھیں گے جیسے حضور تاج الشریعہ کو دیکھا کرتے تھے، ہم ویسے ہی دیکھتے ہیں جیسے حضور تاج الشریعہ کو دیکھا کرتے تھے انشاءاللہ، ہے نا؟ یہ دنیا ہے، کہیں کا کھانا بہت اچھا ہوتا ہے تو لوگ تعریف کرتے ہیں، بہت لذیذ کھانا تھا۔ کہیں کا کھانا اگر کوئی کمی بیشی کسی کھانے میں رہ جاتی ہے تو اس ریسٹوران کے، اس ہوٹل کے سلسلے میں لوگ فوراً تذکرہ کرتے ہیں کہ فلاں جگہ کا کھانا یہاں سے زیادہ اچھا تھا، حالانکہ اٹھا ہے وہ بندہ کھا کر کے پیٹ بھر کر کے، لیکن اس کے باوجود فرق اس نے فوراً پیش کر دیا۔ تو الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ، فکر وہ کریں جن کے پاس کچھ نہیں، ہمیں فکر کرنے کی ضرورت اس وجہ سے نہیں کہ ہمارے لوگوں کے پاس سب کچھ ہے۔ الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالی ان کو سلامت